رحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بڑا شکر گزار ہوں میں آپ کا، ماشاء اللہ محفل کے ماحول کو آپ نے چار چاند لگا دیے، اللہ تعالیٰ آپ کو آباد و شاد رکھے. میرا گلا متاثر ہے ماشاء اللہ. محفل اپنے نقطۂ عروج پہ ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہماری اس محفل کو، اس مجلس کو، اس اجلاس کو اپنے دربار عالیہ میں شرف قبولیت عطا کرے. آپ کتاب کے کہیں آمین. آمین. اصل میں آپ دور بیٹھے ہوئے ہیں تو اس لیے ذرا میرے خیال میں ذرا متاثر ہوتا ہے معاملہ، لیکن بار دروشی پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعطر الجود والكرم ومنبع الحلم والعلم والحكم وآله وبارك وسلم. بار آدھی تلاوت، آدھی سے بھی زیادہ تلاوت آپ نے کرنی ہے. میں نے ویسے ویسے آپ کو تھوڑا تھوڑا جگانے کی کوشش کروں گا، اللہ تعالیٰ آپ کا نام کہنا سکوں. جو لوگ تلاوت کے مزاج کو سمجھتے ہیں اور جن کو بولنا بھی آتا ہے وہ اپنی بیداری کا ثبوت دیں گے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. سبحان الله ما شاء الله.
ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والذين يبيتون لربهم سجدا صرف عنا
Nana!
ولا يقدرون
والذين إذا قل ما ينبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
الزرع